اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ جس میں قرآن اترا، ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی اور فیصلہ کی روشن باتیں، فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تو تم میں جو کوئی یہ مہینہ پائے ضرور اس کے روزے رکھے، ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، اور جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھے، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالی تم پر آسانی چاہتا ہے اور تم پر دشواری نہیں چاہتا، ولتکمل العدۃ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی بولو اس پر کہ اس نے تمہیں ہدایت کی اور کہیں تم حق گزار ہو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سب کو ماہ رمضان کے فیضان سے مالا مال فرمائے اور ماہ رمضان کے تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔